السلام علیکم، تسا دیکھتے پے یوٹیوب چینل دل نواز، آؤ تکوں گاڑی دس ہے یہ اپنا کھڑے ڈالا کپڑا پاتی کھڑوں تاکہ ان کو نظر نہ لگے۔ چنگن اس کو بولتے ہیں چنگن، تھا یہ گاڑی سٹارٹ کریں دوں، چلو ہوں یہ جنریٹر کار ہے تو دیکھو کتھا رکھ کے فٹ کرے سو جنریٹر کے رے بنا منڈی تا سے بیرنگ ٹوٹ گیا ہوں جنریٹر کے نہ تے فٹ کرے سو۔ تو سبسکرائب کرو تاکہ ساری آنے والی ویڈیو تو تک ضرور پجے۔ ایک وہ کہنا چیزل ودے پھالن تاکہ زمین کو گہرائی نال پٹ سکے، فرچونر ہے فرچونر، ایک ڈھکی گڑو تاکہ نظر نہ لگے۔ یہ دیکھو متا رکھی کھڑا ہو گئے، سویر دس جنریٹر کو لبھے دیا سے ہوں لب گئے تو اہم کچھ جلد فٹ کریں دوں گاڑی کو تاکہ بیٹری فل کرے، ایویں تو گاڑی سٹارٹ ہی کو نہ تھی سے ایت لگتے۔ AMP3 ہے